الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين وعن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل العشر أحيا ليله وأيقظ أهله وشد مزره. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. رمضان کا آدھا مہینہ گزر چکا ہے اور عنقریب ہم آخری عشرے میں داخل ہونے والے ہیں. قرآن کریم کی جو آیت میں نے پڑھی ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے ہم مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ کی مغفرت حاصل کرنے کی طرف چلنے، دوڑنے اور اسے حاصل کرنے کا حکم دیا ہے. وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ، اپنے پروردگار کی مغفرت کی طرف دوڑو، چلو تیز قدموں کے ساتھ. وَجَنَّتٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ، اس کی جنت اتنی وسیع و عریض ہے کہ جیسے آسمان و زمین. اعدت للمتقین، متقیوں کے لیے تیار کی گئی ہے. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں مغفرت طلب کرنے کی تاکید فرمائی ہے اور اس جانب متوجہ کیا ہے. جنت کے بارے میں بتایا اور یہ کہ وہ متقیوں کے لیے تیار کی گئی. رمضان کا آدھا مہینہ گزر گیا، آدھے سے کچھ کم باقی. یہ لمحات، یہ ساعتیں، یہ وقت بڑی تیزی کے ساتھ گزر رہا ہے. ہمیں اس وقت کا لحاظ رکھتے ہوئے اور اس کو غنیمت سمجھتے ہوئے اس کا صحیح استعمال کرنا چاہیے اور اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی اور مغفرت طلب کرنی چاہیے. استغفار اور مغفرت طلب کرنا یہ بہت بڑا کام ہے اور جو لوگ بھی اس کام کو انجام دیتے ہیں وہ یقیناً بڑے سعادت مند ہیں. حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو، جس قوم نے ان کی نبوت کا، رسالت کا انکار کیا تھا اور مسلسل نافرمانیوں کی مرتکب ہو رہی تھی، اس قوم سے یہی کہا تھا، فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا، میں تم سے کہتا ہوں کہ اللہ کی جناب میں استغفار کرو، توبہ کرو، اللہ سے مغفرت طلب کرو. اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا، بلا شبہ وہی سب سے زیادہ اور سب سے بڑا معاف کرنے والا ہے. یُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا،
نتائج بیان کیے ہیں. استغفار کا فائدہ کیا ہوگا؟ آخرت میں جو فائدہ ہے وہ تو ہے، لیکن دنیا میں جو فوائد حاصل ہوں گے وہ کیا ہیں؟ یرسل السماء علیکم مدرارا، اللہ آسمان سے پانی کھول دے گا، آسمان سے بارش برسائے گا، قحط سالی ختم ہو جائے گی، یہ پانی کی قلت ختم ہو جائے گی. پانی کی قلت کا ایک ہی علاج ہے کہ اللہ سے زیادہ استغفار کیا جائے، اللہ کی جناب میں توبہ کی جائے. فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. اللہ تعالیٰ مال اور اولاد کے ذریعے تمہاری مدد کرے گا، تمہیں مال بھی دے گا اولاد بھی دے گا. جن کے اولاد نہیں ہیں تو وہ اولاد اللہ سے مانگیں، اور اس کا ایک طریقہ کثرت استغفار ہے. کثرت کے ساتھ اللہ سے استغفار کریں تو اس کے نتیجے میں اللہ مال بھی دے گا اولاد بھی. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، تمہیں باغات بھی عطا فرمائے گا اور نہریں عطا فرمائے گا. تو استغفار کا یہ فائدہ دنیا میں حاصل ہوتا ہے. تو یہ ایام جو آ رہے ہیں ان کا ہم صحیح استعمال کریں. اماں عائشہ فرماتی ہیں کہ جب آخری عشرہ آتا تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول کیا تھا؟ آپ کا معمول تھا احیا لیلہو، راتوں کو جاگتے تھے، پورے عشرے کی راتوں میں بیدار رہتے تھے. وایقظ اہلہو، اور اپنے گھر والوں کو بیدار کرتے تھے، اپنے گھر والوں کو بھی جگاتے تھے کہ اٹھو، یہ سونے کا وقت نہیں ہے، یہ وقت اللہ کی عبادت کا ہے، اللہ سے مانگنے کا ہے، اپنے گناہوں کو معاف کرانے کا ہے، مغفرت طلب کرنے کا ہے. وایقظ اہلہو وشد مئزرہو، اور کمر بستہ ہو جاتے تھے، کمر کس لیتے تھے، اللہ کی عبادت کے لیے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے، اللہ کی جناب میں استغفار کے لیے، قیام کے لیے، تلاوت کے لیے اپنے آپ کو مزید تیار کرتے تھے، کمر بستہ ہو جاتے تھے. اور اسی لیے ایک اور حدیث میں اماں عائشہ کا بیان ہے، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یجتہد فی العشر الاواخر ما لا یجتہد فی عشرہا فی غیرہا. فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جتنی محنت آخری عشرے میں فرماتے تھے اتنی کسی اور ایام میں اور دنوں میں نہیں فرماتے تھے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آخری عشرے میں مزید محنت فرماتے تھے، اور وہ محنت اس طرح کہ پورے عشرے کی راتوں میں بیدار رہتے تھے، اللہ کی عبادت کرتے تھے، اللہ سے استغفار کرتے تھے، تلاوت کرتے تھے، نوافل پڑھتے تھے. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے معمولات تھے رمضان کے آخری عشرے میں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو مغفور تھے، اللہ نے آپ کے تمام آپ کی خطاؤں کو معاف کر دیا تھا، معصوم تھے آپ. اس کے باوجود بھی اللہ کی عبادت میں اتنی محنت فرماتے تھے کہ جس کی کوئی مثال نہیں ملتی. آخری عشرے کا ایک بہترین عمل اعتکاف ہے. اعتکاف کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے تمام دنیاوی امور سے کٹ کر اللہ تعالیٰ کے گھر میں بیٹھ جانا، مسجد میں اپنے آپ کو بٹھا لینا اور تمام امور سے علیحدہ ہو جانا، تمام امور سے اپنے آپ کو کاٹ لینا اور صرف اللہ کی رضا کے لیے. اور یہ عبادت کی بہت بڑی صورت ہے، بہت عظیم صورت ہے. بالکل اسی طرح کہ آدمی اللہ تعالیٰ کے گھر میں آ کر بیٹھ گیا کہ اب میں تیرے در پر بیٹھا ہوں، تیرے گھر پر بیٹھا ہوں، تجھ سے اپنے گناہوں کو معاف کرا کر ہی اٹھوں گا، تجھ سے مجھے لینا ہے، خیر لینی ہے اور ہر طرح کی بھلائی حاصل کرنی ہے. تو یہ بہت عظیم عبادت ہے، اللہ تعالیٰ جسے توفیق دے وہ اعتکاف کرے. اعتکاف سنت ہے اور یہ علی الکفایہ ہے، یعنی ایک
آدمی بھی علاقے سے اگر بیٹھ جاتا ہے اس علاقے کی مسجد میں تو سب علاقے کی طرف سے کفایت کر جائے گا۔ اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے، کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یعتکف العشر الاواخر من رمضان حتی توفاہ اللہ ثم اعتکف ازواجہ من بعدہ۔ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کا آخری عشرہ اعتکاف میں گزارتے تھے، یہاں تک کہ آپ کی وفات ہو گئی، پھر آپ کے بعد آپ کی بیویاں اعتکاف میں بیٹھتی رہیں۔ ازواج مطہرات آپ کی حیات میں بھی اعتکاف میں بیٹھی ہیں، حدیثوں میں اس کا ذکر ہے، اور وہ بھی مسجد ہی میں بیٹھتی تھی جبکہ ان کا گھر مسجد کے بالکل برابر میں تھا۔ ازواج مطہرات کے حجرے، ان کے مکانات بالکل مسجد نبوی کی دیوار سے ملے ہوئے تھے، اس کے باوجود وہ گھر میں نہیں بلکہ مسجد میں بیٹھتی تھی۔ کیوں؟ کہ اعتکاف مسجد میں ہوتا ہے، گھر میں نہیں۔ یہ مسئلہ یاد رکھیں، خواتین کا بھی اعتکاف مسجد میں ہوگا، گھر میں اعتکاف نہیں ہوتا۔ اور اللہ نے قرآن مجید میں بھی کہا ہے وانتم عاکفون فی المساجد، جب تم اعتکاف کی حالت میں مسجدوں میں ہو۔ تو اعتکاف مسجد میں ہوگا، مردوں کا بھی عورتوں کا بھی، لیکن شرط یہ ہے خواتین کے لیے کہ ان کے لیے پردے کا معقول انتظام ہو اور پورا باقاعدہ پردہ ہو، وہ وہاں آرام سے اپنی عبادات اور اللہ تعالیٰ سے استغفار اور دعائیں کر سکیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے، کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یعتکف النبی صلی اللہ علیہ وسلم یعتکف فی کل رمضان عشرۃ ایام فلما کان العام الذی قبض فیہ اعتکف عشرین یوما۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ آپ 10 دنوں کا اعتکاف فرماتے تھے، رمضان میں 10 دنوں کا اعتکاف فرماتے تھے، لیکن جو آپ کی زندگی کا آخری سال تھا، جس سال آپ کی وفات ہوئی ہے، اس سال آپ نے 20 دن کا اعتکاف فرمایا۔ اعتکاف کرنے والے کے لیے کچھ مسائل ہیں جن کی انہیں پابندی کرنی ہے۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ تمام دنیاوی امور سے، تمام معاملات سے اپنے آپ کو الگ رکھے، مسجد کے کونے گوشے میں بیٹھ جائے پردے کے ساتھ، تاکہ یکسوئی ہو اور اللہ کی عبادت میں مشغول ہو، نوافل پڑھے، قرآن کریم کی تلاوت کرے، دینی کتابوں کا مطالعہ کرے، دعائیں کرے اپنے لیے، اپنے اہل و عیال کے لیے، تمام مسلمانوں کے لیے۔ تو یہ معمولات اس کے ہونے چاہیے، یہ نہیں ہے کہ وہ مسجد میں تو آ گیا ہے لیکن یہاں بیٹھا ہے، وہاں بیٹھا ہے، اس سے باتیں ہو رہی ہیں، اس سے باتیں ہو رہی ہیں۔ تو اس سے اجتناب کرنا چاہیے کہ آدمی نے اپنا کاروبار چھوڑا ہے، گھر چھوڑا ہے، اور تمام لوگوں سے تعلقات تھوڑے دنوں کے لیے چھوڑ دیے ہیں، کاروباری سرگرمیاں بند کر دی ہیں، تو اب اسے اس وقت کا صحیح استعمال کرنا چاہیے۔ اور یہاں تک اعتکاف کرنے والے کے لیے پابندی ہے کہ وہ ضروریات سے کے علاوہ مسجد کے باہر نہیں جائے گا، حدود مسجد کے باہر نہیں جا سکتا ہے، پیشاب پاخانے کے علاوہ۔ نہانا دھونا ہے یا پیشاب پاخانے کی حاجت ہے تو مسجد کے باہر جا سکتا ہے، بقیہ کسی مریض کی عیادت کرنے، کسی جنازے میں شریک ہونے اور کسی بھی طرح کی کوئی سرگرمی اس کی مسجد کے باہر نہیں ہوگی، اس کی پابندی ہے اعتکاف کرنے والے پر۔ اسی طرح اعتکاف کرنے والے کے لیے صحبت کی بھی پابندی ہے، جس طرح روزے دار کے لیے اللہ نے رات کے وقت میں اجازت دی ہے، لیکن اگر کوئی اعتکاف میں بیٹھا ہے تو رات کے وقت بھی اس کے لیے ممنوع ہے اور جائز نہیں ہے۔ اعتکاف میں جو آدمی بیٹھتا ہے اس کے لیے یہ سعادت ہوتی ہے اور بڑا موقع ہوتا ہے کہ وہ لیلۃ القدر حاصل کر لے۔ رمضان کا یہ آخری عشرہ ہے جو اب آنے والا ہے، اس میں ایک عظیم رات ہے، جو رات 1000 مہینوں سے بہتر ہے، جس کی عبادت 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر۔ اللہ فرماتا ہے ہم نے
اس قرآن کریم کو قدر والی رات میں، عزت والی رات میں نازل کیا. تم جانتے ہو وہ لیلۃ القدر کیا ہے؟ وہ رات ہزار مہینوں سے بہتر ہے. وہ رات اتنی عظیم رات ہے کہ اس میں فرشتے اور روح الامین حاضر ہوتے ہیں، نازل ہوتے ہیں، اور وہ تمام احکام لے کر آتے ہیں، اور صبح طلوع فجر ہونے تک سلامتی ہی سلامتی ہوتی ہے. تو یہ رات اتنی عظیم ہے جو اس آخری عشرے میں آنے والی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے جس میں آپ نے فرمایا تھا کہ وَقَدْ أُرِيتُ هَذِهِ اللَّيْلَةَ ثُمَّ أُنْسِيتُهَا فَابْتَغُوا فِي الْعَشْرِ الْأَوَاخِرِ فَابْتَغُوا فِي وِتْرٍ وَقَدْ رَأَيْتُنِي أَسْجُدُ فِي مَاءٍ مَطِينٍ. فرماتے ہیں مجھے وہ رات دکھائی گئی تھی، مجھے وہ رات دکھائی گئی تھی لیکن پھر بھلا دی گئی. بتا دیا گیا تھا کہ فلا رات ہے شب قدر، لیکن پھر مجھے بھلا دیا گیا، اس لیے تم اس رات کو آخری عشرے کی طاق راتوں میں تلاش کرو. اور مجھے اتنا یاد ہے کہ جس رات مجھے وہ رات دکھائی گئی تھی تو میں نے پانی اور مٹی میں سجدہ کیا تھا، یعنی اس رات بارش ہوئی تھی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد کی جو چھت تھی وہ کھجور کی تھی، پانی ٹپکتا تھا جب بارش ہوتی تھی، اور فرش مٹی کا تھا. تو آپ فرماتے ہیں کہ جس رات مجھے وہ رات دکھائی گئی تو مجھے اتنا یاد ہے، میں نے دیکھا اپنے آپ کو کہ میں سجدہ کر رہا ہوں تو پانی اور مٹی میں، پانی ٹپک رہا ہے اور مٹی گیلی ہے اور اسی میں میں نے سجدہ کیا. تو لیکن رات کا تعین مجھے بھلا دیا گیا، اس لیے اب تم اسے یاد تلاش کرو آخری عشرے کی طاق راتوں میں. طاق راتوں سے مراد ہے جن راتوں کا جوڑا نہیں ہوتا، جو راتیں جفت نہیں ہوتی بلکہ وتر ہوتی ہیں، جیسے 21 ہے، 23 ہے، 25 ہے، 27 ہے اور 29 ہے. ان پانچ راتوں میں لیلۃ القدر کی تلاش کرو، بڑی عظیم رات ہے. لیکن ہمارے بیشتر نوجوان رات کو تفریح میں گزار دیتے ہیں، اور کتنے ہی مسلمان تو جانتے ہی نہیں ہیں کہ لیلۃ القدر اور شب قدر کیا ہوتی ہے. وہ تو ایسے ہی اپنا پڑے سوتے ہیں یا تفریح میں رہتے ہیں. مسلمانوں کا حال تو یہ ہے کہ رمضان میں پوری پوری رات جاگتے ہیں، اور صبح فجر سے پہلے ایسے بد نصیب بھی ہیں جو اذان ہوتی ہے مسجد میں تو وہ اپنے گھروں کو جاتے ہیں، مسجد میں جانے کے بجائے اپنے گھروں میں جاتے ہیں. تو ساری رات جاگنے کا نتیجہ کیا؟ کوئی فائدہ نہیں ہے. اس لیے میرے بھائیو، آنے والے وقت کی قدر کرو، بہت عظیم وقت آ رہا ہے، بڑا قیمتی وقت آ رہا ہے. ایام بھی قیمتی ہیں، راتیں بھی قیمتی ہیں، اور خاص طور پر لیلۃ القدر، شب قدر کی رات. شعبان کی رات میں تو بڑی بیداری ہوتی ہے اور بہت لوگ تیاری کرتے ہیں، لیکن جو اصل لیلۃ القدر ہے، حقیقت میں جو لیلۃ القدر ہے جس کا قرآن و حدیث میں ذکر ہے، اس کی طرف سے غفلت ہوتی ہے، اس کی پرواہ نہیں ہوتی. تو اس لیے ہم شب قدر کو تلاش کریں، اور راتوں میں، ان راتوں میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کر کے اللہ کو راضی کریں اور اپنے گناہوں کو معاف فرمائیں. قیام اللیل، لیلۃ القدر میں اور رمضان کی عام راتوں میں قیام اللیل کرنا، یہ بڑی فضیلت کی بات ہے اور اس کا بڑا اجر و ثواب ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. جو شخص رمضان کی راتوں میں قیام کرے گا ایمان و اخلاص کے ساتھ، اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف فرما دے گا. اسی طرح خاص لیلۃ القدر میں قیام کرنے کے بارے میں فرمایا، من قام لیلۃ القدر ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. جو شخص لیلۃ القدر میں ایمان و اخلاص کے ساتھ قیام کرے گا، اللہ رب العالمین اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. اور قیام کی فضیلت تو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بیان فرمائی ہے، کانوا قلیلا من اللیل ما یہجعون وبالاسحار هم یستغفرون. فرمایا وہ رات کو کم سویا کرتے ہیں،
اور سحری کے وقت مغفرت مانگتے ہیں. کتنی بڑی فضیلت ہے ان لوگوں کی جو رمضان کی راتوں میں کم سوتے ہیں. کم سونے کا معنی کیا ہے؟ وہ اس وقت کو عبادت میں گزارتے ہیں. جاگتے ہیں تو عبادت میں گزارتے ہیں، نہ کہ چوراہوں پر، سڑکوں پر اور محلے اور گلیوں میں تفریح میں گزارتے ہیں. بہت سارے نوجوان ہیں جو چوراہوں پر اور گلیوں میں بیٹھے رہتے ہیں. اللہ سے ڈریں، اللہ کا تقوی اختیار کریں اور اس وقت کو ضائع نہ کریں. اسی طرح میرے بھائیوں، قرآن کریم کی تلاوت، یہ عشرہ جو آ رہا ہے یہ نزول قرآن کریم کا عشرہ ہے. قرآن کریم اللہ نے اسی عشرے میں نازل کیا، اور اس عشرے کی اس رات میں نازل کیا جسے اللہ نے لیلۃ القدر کہا ہے، جسے اللہ نے لیلۃ المبارکہ کہا ہے. برکت والی رات، بابرکت رات ہے اور قدر والی رات ہے. اس رات میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم نازل کیا. تو جتنا قرآن پہلے 20 دنوں میں پڑھا ہے اس سے زیادہ آخری عشرے میں تلاوت کرنی چاہیے، اس سے زیادہ قرآن کریم سے تعلق مضبوط کرنا چاہیے اور قرآن کریم کی تلاوت کرنی چاہیے. قرآن کریم کی تلاوت اور قرآن کریم میں تدبر، یہ دونوں باتیں بڑی اہم ہیں، اور ان دونوں ہی کی طرف سے ہمارے معاشرے میں غفلت ہے. بے شمار لوگ ہیں، اکثر لوگ ایسے ہیں جو قرآن کریم صحیح پڑھنا نہیں جانتے، قرآن کریم کو ٹھیک سے پڑھنا نہیں جانتے. اور اب شبینیں شروع ہو جائیں گے، کچھ تو ہو چکے ہیں اور کچھ اب شروع ہو جائیں گے. ایک رات میں، 3 راتوں میں، 5 راتوں میں، 6 راتوں میں، اور کس طرح قرآن کی تلاوت ہوتی ہے اور کس انداز میں پڑھا جاتا ہے یہ آپ اچھی طرح جانتے ہیں. تو میرے بھائیو، یہ اللہ کی کتاب کے ساتھ مذاق ہے، یہ بہت بڑا مذاق ہے اللہ کی کتاب کے ساتھ جو ہم کر رہے ہیں، اور اسی کا نتیجہ ہے کہ اس کا کوئی فائدہ، کوئی فیض ہم کو نہیں پہنچ رہا. قرآن کریم تو وہ کلام ہے کہ جو اپنے پڑھنے والے پر بھی اثر کرتا ہے، جو اپنے سننے والے پر بھی اثر کرتا ہے. یہ وہ کلام ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کو پڑھنے کے آداب بتائے ہیں، اس کو پڑھنے کا سلیقہ بتایا ہے. قرآن کریم میں کہا گیا ہے ورتل القرآن ترتیلا، قرآن کریم کو ٹھہر ٹھہر کر پڑھو. کیا معنی ہے اس کا؟ کہ قرآن کریم پڑھنے کے تمام اصول و ضوابط کا لحاظ رکھتے ہوئے آرام سے اس کو پڑھا جائے، ترتیل کے ساتھ پڑھا جائے، ٹھہر ٹھہر کر پڑھا جائے. اور یہ بات تو ہر ایک کو سمجھنی چاہیے کہ قرآن کریم اللہ کا کلام ہے، یہ کوئی معمولی کلام نہیں ہے، یہ سب سے بڑا کلام ہے، سب سے بڑے بادشاہ کا کلام ہے، یہ تمام کلاموں کا بادشاہ ہے، کلام الملوک، ملوک الکلام. اس کو ہم اس طرح سے پڑھیں کہ صحیح الفاظ کی ادائیگی نہ ہو اور ان کا لحاظ نہ رکھا جائے اور سننے والے کو سمجھ ہی میں نہ آئے، تو یہ تو میرے بھائیوں مذاق ہے اللہ کی کتاب کے ساتھ. اور اس کا اجر کیا ملے گا، بلکہ الٹا عذاب ہوگا، اللہ کی ناراضگی ہوگی. میں آپ سے گفتگو کر رہا ہوں ممبر سے، خطبہ جمعہ کے ذریعے آرام آرام سے آپ سے بات کر رہا ہوں، آپ کی سمجھ میں بات آ رہی ہے. میں اگر ابھی اس کو رفتار کو بڑھا دوں اور تیزی کے ساتھ گفتگو کرنے لگوں تو کتنے ہی لوگ کہیں گے کہ بات ہماری سمجھ میں نہیں آئی، کیا بول رہے تھے، کیا کہہ رہے تھے، ہماری سمجھ میں نہیں آیا. تو ایک عام انسان بھی یہ چاہتا ہے کہ جب اس سے کوئی گفتگو کرے تو آرام سے کرے، اس سے کوئی بات کرے تو ڈھنگ سے کرے. یہ تو اللہ کا کلام ہے، اللہ کے کلام کو پڑھتے ہوئے ہم اس تیزی کے ساتھ، اس رفتار کے ساتھ اسے پڑھیں اور اس پر خوشی کا اظہار کریں. لوگ کہتے ہیں جی فلاں مسجد میں 1 گھنٹے میں ہم فارغ ہو جاتے ہیں. ماشاءاللہ 1.5 پارا عشاء کی نماز بھی اور 20 رکعت یا 8 رکعت جو بھی وہ پڑھتے ہوں، اور 1.5 پارا اور خوشی کا اظہار ہے. بتائیے آپ، قرآن کا مذاق بنا دیا اور اس پر خوشی کا اظہار ہو رہا. دوسرا آیا اس نے کہا جی ہمارے یہاں تو 1.25 گھنٹے میں ہو جاتا ہے،
تیسرے نے کہا جی ہم تو فلاں مسجد میں جا رہے تھے, بہت آرام سے ذرا پڑھتے ہیں, تھکا دیا انہوں نے, اب ہم نے وہ مسجد چھوڑ دی ہے, فلاں مسجد میں جا رہے ہیں, معذرت جلدی ہو جاتا ہے. جی جی صاحب, یہ قیام کرنے والوں کا حال ہے کہ اگر کوئی امام آرام سے پڑھ رہا ہے تو وہاں اسے تکان محسوس ہو رہی ہے. ارے بھائی تکان ہے تو مت پڑھو, نہ پڑھنے پر کوئی گناہ نہیں ہوگا, اور جس طرح پڑھ رہے ہو الٹے سیدھے انداز میں اس میں گناہ کی امید ہے, اس میں گناہ ہوگا. یہ مذاق ہے نماز کا بھی اور قرآن کا بھی, تو اس سے بچنا چاہیے. صحابہ کرام کی مثالیں تو لوگ دیتے ہیں کہ صحابہ ایسے پڑھتے تھے اور ایسا قیام ہوتا تھا, سو سو آیتیں ایک ایک رکعت میں, دو دو سو آیتیں پڑھا کرتے تھے, صبح سحری تک قیام کرتے تھے صحابہ, اتنی لمبی لمبی رکعت ہوتی تھیں, اور جو ان میں بوڑھے لوگ ہوتے تھے وہ لاٹھی کے سہارے کھڑے ہوتے تھے, لاٹھی کے سہارے قیام کرتے تھے. یہ تھا صحابہ کرام کا قیام. اور ہمارا حال کیا ہے کہ ایک پارہ اگر کوئی امام آرام سے پڑھ رہا ہے تو ہمارے لیے پریشانی ہے, دوسری مسجد کی تلاش ہے کہ جہاں جلدی سے نمٹ جائیں, بس جلدی ہو گیا بس ختم. اچھا 16 رمضان کو 20 رمضان کو نمٹ گئے, قرآن مجید مکمل ہوا, تو اب رخ ہی نہیں ہے مسجد کا, اب مسجد کا رخ ہی نہیں ہے. رمضان کا آخری عشرہ جتنا عبادت کے لیے اہم ہے اتنا ہی ہماری طرف سے غفلت ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں صاف قرآن مجید پڑھنے کی تعلیم دی ہے اور طریقہ بتایا, ورتل القرآن ترتیلا. اور اللہ تعالیٰ نے اس بات کو بھی بیان کیا, الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتہ اولئک یؤمنون بہ, ہم نے جن لوگوں کو کتاب دی وہ اس کی تلاوت کرتے ہیں اور حق تلاوت ادا کرتے ہیں, تلاوت کا حق ادا کرتے ہیں, اور یہی ہیں وہ لوگ جس پر ایمان رکھتے ہیں. جو حق تلاوت ادا کرتے ہیں صحیح معنی میں وہی قرآن پر ایمان رکھنے والے ہیں, اور جو حق تلاوت ادا نہیں کرتے ہیں گویا وہ قرآن کریم پر پختہ ایمان نہیں رکھتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے اس بات کو بیان کر دیا. اسی طرح قرآن کریم کے بارے میں ایک اور جگہ اللہ نے فرمایا, افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالھا, اور وہ قرآن میں غور نہیں کرتے یا ان کے دلوں پر تالے پڑے ہوئے ہیں. ایک تو قرآن جلدی پڑھنا, غلط پڑھنا اور اس میں غور و فکر بھی نہ کرنا, تو اللہ ایسے لوگوں کے بارے میں فرماتا ہے کہ کیا ان کے دلوں پر تالے پڑے ہوئے ہیں. اور اسی طرح اللہ تعالی نے فرمایا ایک اور مقام پر, وَقُرْآنًا فَرَقْنَاهُ لِتَقْرَأَهُ عَلَى النَّاسِ عَلَى مُكْثٍ وَنَزَّلْنَاهُ تَنزِيلًا, سورہ بنی اسرائیل کی آیت ہے, اللہ فرماتا ہے قرآن کریم کو ہم نے تھوڑا تھوڑا کر کے اس لیے اتارا ہے کہ آپ اسے ٹھہر ٹھہر کر لوگوں کو سنائیں, اور ہم نے خود بھی اسے بتدریج نازل کیا ہے. اللہ فرماتا ہے ہم نے تھوڑا تھوڑا اس لیے اتارا ہے کہ آپ آرام سے اسے لوگوں کو سنائیں. تو سنانے کا سلیقہ بھی بتایا جا رہا ہے, پڑھنے کا سلیقہ بھی بتایا جا رہا ہے, اور غور و تدبر کرنے کی بھی تاکید کی جا رہی ہے. تو غور و تدبر کب ہوگا؟ جب آرام سے پڑھیں گے, آرام سے سنیں گے, آرام سے سنائیں گے, نمازیوں کے کان میں قرآن کریم کی آیات جائیں گی اور وہ ان پر غور و فکر کریں گے, تدبر کریں گے. تو میرے بھائیو یہ قرآن کریم ہے جو ہم سب کی ہدایت کے لیے اللہ نے بھیجا ہے, ہم سب کی رہنمائی کے لیے اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے, اور یہ ایسی کتاب ہے. اللہ فرماتا ہے اس کتاب کے بارے میں, لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيت خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. اللہ فرماتا ہے کہ اگر ہم اس قرآن کریم کو پہاڑوں پر نازل کرتے, انسانوں پر نہیں پہاڑوں پر نازل کر دیتے, تو آپ دیکھتے کہ وہ دبا جا رہا ہے, وہ پہاڑ جس پر قرآن نازل ہوتا وہ دبا جا رہا ہے آپ دیکھتے, اور اللہ کے خوف سے لرز رہا ہے. آج ہماری کیفیت کیا ہوتی ہے قرآن پڑھتے ہوئے, قرآن سنتے ہوئے کیفیت ہوتی ہے؟ کسی میں لرزہ آتا ہے, خوف آتا ہے, ڈر پیدا ہوتا ہے, جنت کی طرف رغبت ہوتی ہے, جہنم سے نجات کا جذبہ پیدا ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا. کیوں؟ ہمیں پتہ ہی نہیں کہ کیا پڑھا جا رہا ہے.
ہمیں پتہ ہی نہیں کہ ہم پڑھ کیا رہے ہیں، ہم سن کیا رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ پہاڑ کی مثال دے رہا کہ اگر یہ پہاڑ پر نازل کیا جاتا تو تم دیکھتے کہ وہ دبا جا رہا ہوتا اور اس کی ڈر سے، خوف سے، اللہ کی خشیت سے لرز رہا ہوتا۔ اور ہم یہ مثالیں لوگوں کے لیے اس لیے بیان کرتے ہیں تاکہ وہ غور کریں، فکر کریں، تدبر کریں۔ اللہ اکبر، کتنی بڑی مثال اللہ نے دی ہے قرآن کریم کے بارے میں۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ کیفیت ہوتی تھی کہ آپ قرآن پڑھتے تھے تو روتے تھے، روتے تھے، ہچکیوں کے ساتھ روتے تھے۔ جب جنت کی آیتیں آتی تھیں، جہنم کی آیتیں آتی تھیں، عذاب کا ذکر ہوتا تھا، پچھلی قوموں پر عذاب کا ذکر ہوتا تھا، تو اللہ کے نبی علیہ السلام روتے تھے۔ کبھی کبھی ایک ایک آیت پڑھتے پڑھتے آپ کو صبح ہو جاتی تھی، فجر کے قریب پہنچ جاتے تھے اور آنکھوں سے آنسو بہتے تھے۔ اس طرح آپ کے سینے سے آواز نکلتی تھی جیسے چولہے پر پانی سے بھری ہنڈیا رکھی ہے اور پانی کھول رہا ہے، اس میں سے آواز نکلتی۔ اسی طرح آپ قرآن سنتے تھے تو سنتے ہوئے بھی آپ پر رقت طاری ہوتی تھی، کبھی کبھی اپنے صحابہ سے قرآن کریم سنا کرتے تھے۔ تو میرے بھائیو، قرآن کریم وہ کلام ہے کہ جو پڑھنے والوں پر بھی اثر کرتا ہے، سننے والوں پر بھی اثر کرتا ہے۔ اور اللہ فرماتا پہاڑ پہ ہم اس کو نازل کر دیتے تو وہ پہاڑ بھی لرز جاتا، لیکن ہم تو پہاڑ سے بھی زیادہ سخت ہو گئے، پہاڑ کو بھی ہم نے پیچھے چھوڑ دیا، ہم مٹی کے بنے ہوئے انسان، اور ہم کانپتے نہیں ہیں اللہ کے کلام کو پڑھ کر اور سن کر۔ کیوں، کبھی سوچا آپ نے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اس کو سمجھا ہی نہیں، سمجھ کر پڑھا ہی نہیں ہے، ہم نے اس کا ترجمہ نہیں پڑھا، ہم نے اس کی تفسیر نہیں پڑھی، ہم نے کوشش ہی نہیں کی کہ ہم کم سے کم سورہ فاتحہ یا جو صورتیں ہمیں زبانی یاد ہیں ان کا ترجمہ یاد کر لیں۔ امام جو صورتیں نمازوں میں اکثر پڑھا کرتے ہیں انہی صورتوں اور آیات کے ترجمے کو یاد کر لیں اور کر کے دیکھیں اس کو۔ آپ سورہ اخلاص کا ترجمہ یاد کر لیں، سورہ کافرون کا ترجمہ یاد کر لیں، پارے ہم کی 10 صورتوں کا ترجمہ یاد کر لیں، اور پھر جب آپ نماز میں کھڑے ہوں گے اور امام ان صورتوں کو پڑھے گا جن کا ترجمہ آپ کو یاد ہے، تو آپ کو حقیقت میں نماز میں لطف آئے گا، نماز میں خشوع پیدا ہوگا، نماز میں دل لگے گا۔ تو میرے بھائیو، یہ کلام وہ کلام ہے جو اثر کرتا ہے سننے والوں پر۔ بے شمار واقعات ہیں، وقت نہیں ہے کہ وہ واقعات آپ کو سنائے جائیں، صحابہ اکرام کے بے شمار واقعات ہیں کہ جن لوگوں نے قرآن سنا اور ان کی دنیا بدل گئی۔ آتے ہیں لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جادو اتارنے کے لیے کہ ہم نے سنا ہے آپ پر جادو ہو گیا ہے، آپ پر کسی نے سحر کر دیا ہے، میں جادو کا علاج کرتا ہوں، میں بہت دور سے آیا ہوں آپ کا علاج کرنے کے لیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن سناتے ہیں، اس جادو کے علاج کرنے والے کو اللہ کا کلام سناتے ہیں، وہ کہتا کہ آج تک ایسا کلام نہیں سنا ہے، بڑے بڑے کلام میں نے سنے ہیں اور پڑھے ہیں، بڑا جانکار ہوں عربی زبان کا، بڑا ادیب ہوں، لیکن آج تک ایسا کلام نہیں سنا ہے۔ کلمہ پڑھ لیتا ہے، اسلام قبول کر لیتا ہے۔ وہ اللہ کی کتاب ایسی کتاب ہے جو اثردار ہے، اثر کرتی ہے پڑھنے والے پر بھی اور سننے والے پر بھی۔ اللہ ہمیں اس کی توفیق دے کہ ہم اس کو صحیح معنی میں پڑھنے والے بنے اور اس کی سمجھ اور فہم حاصل کرنے والے بنے اور اس کی دعوت پر عمل کرنے والے بنے۔ اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے، خطاؤں کو درگزر فرما دے۔ اے اللہ، تو نے وعدہ کیا ہے، تو نے اعلان کیا ہے، ادعونی استجب لکم، مجھ سے مانگو میں قبول کروں گا، ہم تجھ سے مانگ رہے ہیں قبول فرما لے، ہم تجھ سے مانگ رہے ہیں، خیر طلب کر رہے ہیں، بھلائی مانگ رہے ہیں، اپنے گناہوں کی مغفرت مانگ رہے ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے۔ اے اللہ، اپنی رحمت کی بارش نازل فرما دے۔ اے اللہ، تپش بہت ہے، گرمی ہے، شدت ہے، پروردگار اپنی رحمت کی بارش نازل فرما دے۔ جانور پریشان ہیں، انسان پریشان ہیں، اے اللہ تو سب سے بڑا رحیم ہے، سب سے بڑا رحمان ہے، اپنے بندوں پر رحم و کرم نازل فرما اور اپنی رحمت کی بارش نازل فرما دے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولی